نئی فکریں، نئے جذبے، نیا احساس مانگا ہے. شہنواز صاحب پیش کر رہے تھے. مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام نے مولا ابوالفضل اللہ عباس کو نماز شم میں مانگا. نماز شم میں شعر دیکھیے گا، نئی فکریں، نئے جذبے، نیا احساس مانگا ہے، جو سونا خاک کو کر دے وہی الماس مانگا ہے. جو سونا خاک کو کر دے وہی الماس مانگا ہے. اور حفاظت کے لیے شبیر کی فلاق اعظم سے، حفاظت کے لیے شبیر کی فلاق اعظم سے نماز شمع حیدر نے فقط عباس مانگا ہے. نماز شمع حیدر نے فقط عباس مانگا ہے. حفاظت کے لیے شبیر کی فلاق اعظم سے نماز شمع حیدر نے فقط عباس مانگا ہے. آئیے میں گزارش کروں گا انہیں چند مصروں کے زیر سائے میں جناب ارمان حیدر کی بارگاہ میں تشریف لیں اور اختصار سے کام لیں. صلوات پڑھے عظمت آل محمد. پردہ حرم شام کے بازار میں جانا، سجاد سے پوچھو بے پردہ حرم شام کے بازار میں جانا، سجاد سے پوچھو اور نام نبی زادی کا بازار میں آنا. سجاد سے پوچھو چالیس شب و روز کی جاگی ہوئی زینب، گش کھا کے گری جا اس وقت ستمگار کا دروں سے جگانا. سجاد سے پوچھو ماں بہنوں کے سر کو جو کھلا دیکھنا پایا، حیدر کا دلارا نیزے سے زمین پر سرے عباس کا آنا. سجاد سے پوچھو افسوس نبی زادیوں کا بازار میں جانا،